بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابه أجمعين لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم آج میں آپ کو خوشخبری دے رہا ہوں کہ جتنے قبلہ قائد محترم کے شاگردان رشید ہیں فضلاء ہیں کارکنان ہیں مریدین ہیں محبین میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آج بڑی خوشی کا دن ہے کہ ہمارے قائد محترم کنز العلماء عظیم مذہبی اسکالر ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کی ضمانت ہائی کورٹ سے ہو چکی ہے اور اب اس حوالے سے کارکنان بھرپور تیاری کریں استقبال کا جو ٹائم ہے وہ بھی انشاءاللہ آپ کو بتا دیا جائے گا اور آج انشاءاللہ شایان شان طریقے سے قبلہ قائد محترم کا استقبال کیا جائے گا اور تمام احباب جو لاہور میں ہیں لاہور سے باہر ہیں بھرپور طریقے سے قبلہ قائد محترم کی جو ہے وہ استقبال کی تیاری کریں اور وہ لاہور تشریف لائے رابطے میں انشاءاللہ اگلا لائحہ عمل پھر بیان کر دیا جائے گا بہت شکریہ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ